सहाबा में सबसे ठंडी तबीयत हज़रत अबू बकर सिद्दीक की है, सबसे ठंडी। कुछ भी हो गया अबू बकर बोले नहीं। लेकिन एक दिन उनके वालिद आए नबी पाक के दरवाजे पे, बूढ़े थे, नाबीना थे, सफेद दाढ़ी थी, आके खड़े हो गए। हुजूर ने फरमाया अबू काफा कैसे आए हो? कहा आज तो हद हो गई है, मुझे अबू बकर ने थप्पड़ मारा है। सहाबा कहते जितने लोग खड़े थे सब कहने लगे ये हो नहीं सकता, अबू बकर ये कर नहीं सकते, इसलिए कि उनको तो हजरत उमर तक जाना जरा मुश्किल है, लेकिन जनाबे सिद्दीक अकबर की तो बच्चे बच्चे उन तक पहुंच सकते हैं, तो ठंडे मिजाज के हलीम बुर्दबार आदमी हो नहीं सकता। लेकिन जब उन्होंने कहा तो नबी पाक खामोश हो गए। हुजूर ने फरमाया चलो अबू बकर को बुलाओ। बुलाया जनाबे सिद्दीक अकबर को, यूं हाथ बांध के खड़े हो गए। हुजूर ने अबू बकर तूने बाप को मारा है? चुप। थोड़ी देर के बाद फिर फरमाया अबू बकर लोगों को यकीन नहीं आ रहा कि तुमने ऐसा किया है, लोगों को उम्मीद नहीं थी, बाप को मारा है? फिर चुप। तीसरी दफा महबूब ने फिर इशारा किया, फरमाया बोलता क्यों नहीं? जनाब सिद्दीक अकबर ने सर उठाया तो आंसुओं के कतरे दाढ़ी पे गिर रहे थे। जनाब सिद्दीक अकबर ने सर उठाया तो रो रहे थे। अर्ज करने लगे हुजूर बाप से कहें तलवार पकड़े और मेरे टुकड़े टुकड़े कर दे, यहां कट जाऊंगा, बाप के आगे बोलूंगा नहीं। इसे कहो मुझे काट डाले, मार डाले, पर आपके बारे में बात ना करे। हुजूर आज इसने आपके बारे में बात की है, आपके बारे में। हलीमिया अपनी जगह पर मेरा इश्क बड़ा गैरतमंद है। हुजूर वो बुर्दबारी और जगह पे है, वो मेरी जात के लिए, आपके लिए नहीं है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज इसने आपके बारे में बात की, शुक्र करें मेरे हाथ में तलवार नहीं थी, वरना आज बाप की गर्दन कटती और मैं लोगों को बताता हमारे नजदीक सिर्फ वो बंदा बचेगा जो नबी पाक का वफादार होगा, दूसरा कोई बच सकता? क्या कह गए ख्वाजा गुलाम फरीद और आदि कर गए, कहने लगे तन तंदूर हड्डां दा बालन असी हावां नाल तपाया, कप कप मुकियां पेड़े कीते, उतों इश्क पलेथन लाया, तन दी हांडी ते मन दा सालन, उतों लूण सबर दा पाया। गुलाम फरीदा वे मैं सारी तेरी, गुलाम फरीदा मैं सारी तेरी, तेनू वजह यकीन नहीं आया? कहा हुजूर इससे कहे आपके बारे में बात ना करे। और एक बात तो मुझे कभी भूलती नहीं जिंदगी में, कभी नहीं भूलती। अमीर मिल्लत बानी पाकिस्तान पीर सैयद जमात अली शाह साहब अमीर मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते कि जब तहरीक पाकिस्तान चल रही थी ना, तो हम तकरीरें करते थे कि पाकिस्तान में नबी पाक का निजाम आएगा। उस वक्त तो यही बताया गया था ना कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये तो बाद में आके उन्होंने कभी जमहूरियत तो कभी कुछ नई बातें छेड़ी है। तो कहते हैं हम पाकिस्तान के हक में तकरीरें करते थे, तो हिंदू पंडित पाकिस्तान के मुखालिफ बोलते थे, तो हिंदुओं का जलसा हो रहा था, हिंदू ही थे सारे, मुस्लिम कोई नहीं था। उस जलसे के अंदर ना किसी हिंदू ने माज़अल्लाह हुजूर के निजाम पर बात करते उठते कह दिया कि हुजूर का निजाम तो सख्त है, हाथ कटेंगे, गर्दनें कटेंगी माज़अल्लाह। और उसने कोई ऐसा लफ्ज बोल दिया जो बेदबी का था, गुस्ताखी का। वहां कोई मुसलमान नहीं था, एक साईं बैठा था, और दौरी डंडे वाले नहीं होते, दौरी डंडे वाले साईं, वो कई रंगों का डंडा होता है, उसको क्या कहते हैं, मतैर जी। वो मतैर बड़ी लंबी उसके पास थी, दौरी डंडा, वो कहीं बैठा था दूर, कोई अपने काम लगा हुआ था, उसके कानों में आवाज गई, तो जो है मेरी बात पर, उसके कानों में आवाज गई तो डंडा लेकर ना कहीं पीछे से चढ़ गया, पीछे से स्टेज पे, किसी ने रोका भी नहीं है, साईं है इसने क्या करना है। तो वो साईं कहता है मैंने मारा एक ही, पर मारा पूरे जोर से, मारा सर में, और जब मारा तो बंदा ढेर हो गया, पकड़ लिया उसको, साईं को जेल हो गई। अमीर मिल्लत कहते मैं जेल में मिलने गया, वो शख्स जिसका हिंदुस्तान की हर गली में मुरीद बसता था, लाखों करोड़ों मुरीदों का पीर, कहते हैं मैं जेल में मिलने गया, तो साईं था पंजाब का रहने वाला, पंजाबी बोलता था, लेकिन कहते हैं उसने मुझसे गुफ्तगू की तो मेरे रोंगटे खड़े कर दिए उसने। उस आदमी को कोई उसे आयात ज्यादा नहीं आती, हदीस का हाफिज नहीं, कोई उसूल फिक़ह से वाकिफ नहीं। कहते मैं गया तो मैंने कहा साईं ना तो नमाज पढ़े, ना तो रोजा रखे, ना तो मस्जिद जाए, इतना तू ज्यादती करता है दीन के साथ, और काम तूने इतना बड़ा कर दिया है। तो कहते हैं साईं पंजाबी बोलता था, कहने लगा पीर साहब नमाज नहीं पढ़ता मेरी गलती है, अगर मैं मसीते नहीं जाता तो मेरी
غلطی ہے. کہتے اس نے فکرہ کہا تو مجھے تو وجد ہو گیا. کہنے لگا پیر صاحب میں گناہگار ضرور ہوں پر اپنے نبی دا غدار نہیں. میں گناہگار ضرور ہوں پر میں غدار نہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے سامنے کو میرے نبی کے بارے میں بات کر جائے. نماز نہیں پڑھتا میری غلطی ہے, مسجد نہیں جاتا تو میری غلطی ہے, لیکن میں گناہگار ہوں, میں غدار ہوں. پیر صاحب کہتے ہیں مجھے جنون طاری ہو گیا, میرے آنسو برسنے لگے. کہنے لگا حضور یہ تو نہیں نہ ہو سکتا میری اونچی اور سچی سرکار کی کوئی بے ادبی کر جائے. طاقت ہے کسی کی؟ یہ وہ جنون ہے جس سے کافر ڈرتا ہے. یہ وہ جنون ہے جس سے کافر ڈرتا ہے اور پیچھے رہتا ہے. اس لیے نبی پاک کے ساتھ ہمارا رشتہ نازک ہے. اور جو عاشق ہوتے ہیں وہ نزاکت کو سمجھتے. کون؟ جڑے اونج آکھن کے اسی ہیں صحیح عاشق, اسی اونج عاشق ہیں صحیح ہاں, اسی ہے صحیح عاشق, لیکن اگر آپ کہیں مسجد آ کے عاشق بنے, داڑھی رکھ کے بنے, تو وہ نہیں ہم سے بنا جاتا. ہیں صحیح عاشق. کس طرح کے عاشق؟ جو عاشق ہوتا ہے نا وہ نزاکت جانتا ہے. میں نے کہا اماں جانتی ہے کہ اس کا بیٹے سے پیار کتنا ہے, دوسرے اس کا اندازہ کر سکتے, اور تھرمامیٹر بنا کون نہیں جس سے بندہ چیک کر لے. محبتیں چیک کرنے کا تھرمامیٹر ہی کوئی نہیں. نزاکت کو. ایک صحابی تھے جوان, 12-14 سال عمر, عشق لگا سی کھیڑا کھیڑ دی میں. 12-14 سال عمر تو ہر وقت حضور کے پاس رہتے تھے. صحابہ کہتے ہیں ہم نے سوچا ہر وقت ہی رہتا ہے. ایک دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان کو ذرا بتاؤں تو صحیح ہے مجھ سے پیار کتنا کرتا ہے. صحابہ کو تجربہ کرانے کے لیے حضور نے اس سے کہا مجھ سے پیار کرتے ہو؟ اس نے کہا بیبا آپ کو پتہ ہی ہے سارا. تو حضور نے فرمایا جاؤ اپنے باپ کی گردن کاٹ کے لاؤ. کس کی؟ اوکھا جے بابا کام. ہاں اپنے باپ کی گردن کاٹ کے لاؤ. 12-14 سال عمر, چھلانگ لگائی. مسجد نبوی کے دروازے پر مولا علی شیر خدا کھڑے تھے. ان کی گردن میں تیر کمان تلوار تھی, کھینچی تلوار. اور جب دوڑے نا جذبات میں تو حضور نے فرمایا اسے پکڑ لاؤ, اس نے سچ مچ کاٹ کے لے آنی ہے, لے آؤ پکڑ کے. عاشق نزاکت جانتے ہیں. حضرت طلحہ بن برا بیمار ہو گئے. بیمار, دن میں 2 دفعہ میرے نبی تیمارداری کرنے جاتے. 2 دفعہ. اللہ کرے وہ بیماری میں ہی آ جائے. چر ہویا مینو ترلے لیندیاں, کدی موڑ میرے ول واگاں, خواب میری وچ ایک وار جیاویں میں ساری عمر نہ جاگاں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 2 دفعہ تیمارداری کرنے جاتے. 2 دفعہ دن, 2 دفعہ حضور پتہ لے. ایک دن حضور شام کو گئے, ان کا ماتھا چوما تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. پھر میرے حبیب پاک نے ان کے والد کو کونے میں بلایا, کوئی بات کہی, باپ بھی رونے لگے. حضور نے پھر پیار کیا, چلے گئے. حضرت طلحہ اپنے ابا جی سے کہنے لگے حضور کیا کہہ کے گئے؟ کہا بیٹے کچھ نہیں. کہا نہیں مجھے بتائیں. کچھ نہیں, رشتہ ہی بڑا نازک, نہیں بتائیں. تو باپ نے سر پہ ہاتھ رکھا, کہا حضور کہہ گئے ہیں تو آج شام کو فوت ہو جائے گا. اور جب حضور نے کہا جب اس کا انتقال ہو جائے تو مجھے خبر کرنا. والد کو چارپائی پہ بٹھا کے تو حضرت طلحہ نے ہاتھ پکڑ لیا. عشق تیاگ دومی ایک برابر, پر عشق دا سیک ودھیرا. اگ تے ساڑے ککھ تے کانے, عشق ساڑے تن میرا. او اگ دا دارو می تے پانی, مینوں کوئی دسے عشق دا دارو کیڑا. بلے شاہ اوتھے کچھ نہیں بچدا جتھے عشق ہوراں دا ڈیرا. ہاتھ پکڑا باپ کا اور کہنے لگے ابا جی ایک وعدہ کرو, رات کو جب میں فوت ہو جاؤں تو نبی پاک کو اطلاع نہیں دینی, خبر. کہا بیٹے حضور کہہ گئے ہیں دینی ہے, تو کہتا نہیں دینی, کیوں؟ عاشق نزاکت جانتے ہیں. اگرچہ 12-14 سال عمر تھی پر عشق پکا تھا نا, نزاکت سمجھتے تھے. کہنے لگے ابا جی جن گلیوں سے حضور نے گزر کے آنا ہے وہ یہودیوں کی گلیاں ہیں. ایسا نہ ہو میرے جنازے کی خاطر حضور گزرے اور کوئی میرے نبی کو تکلیف دے دے, اس لیے خبر نہیں کرنی مصطفیٰ کو. آپ جنازہ پڑھ کے دفنا دینا. رات کو انتقال ہوا, باپ نے جنازہ پڑھا, دفن کیا. سارا کچھ جاننے والے رسول آئے. کہا مجھے بتایا کیوں نہیں؟ عرض کی محبوبہ. کہتا تھا حضور کو تکلیف نہیں دینی, میری ذات کی خاطر تکلیف نہ دینا, نہ کوئی یہودی تکلیف نہ پہنچا دے. گلیاں یہودیوں کی ہیں, قربان جائیں. ساری دنیا روضہ رسول پہ, اور میرے رسول نے فرمایا مجھے بتاؤ اس کی قبر کہاں ہے. ساری دنیا روضہ رسول پہ, اور نبی پاک اس غلام کی قبر پہ کھڑے آنسو بہہ رہے ہیں. صحابہ کہتے ہیں ہر قبر پہ دعا یہ ہوتی تھی یا اللہ قبر کشادہ کر دے, یا اللہ اس کا حساب آسان کر دے. یہاں دعا بھی انوکھی,
اس کے لیے دعا بھی انوکھی، رشتہ ہی بڑا نازک ہے۔ میرے نبی پاک نے دعا بڑی انوکھی فرمائی، کہا اے اللہ جب میرے طلحہ کی تیرے ساتھ ملاقات ہو تو ذرا اس سے مسکرا کے ملنا، وہ تیری شان کے لائق ہے، ذرا اس سے مسکرا کے ملنا۔ کہتے ہیں وجد ہو گیا طاری، اس لیے کہ جو رشتہ نبی کا امتی سے ہے اور امت کا رسول سے ہے، اس کی نزاکت کو صرف غلام جان سکتے ہیں۔